بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معترم دوستو، السلام علیکم. امید ہے آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے. اللہ پاک ہم سب کو دنیا و آخرت کی عافیت اور کامیابی نصیب فرمائے. آج کی اس ویڈیو میں ہم ایک قوم کے صالح نیک شخص پر اللہ کا عذاب کیوں آیا، کیا وجہ تھی، اس کا تفصیلی اور مختصر واقعہ سنیں گے. حدیث پاک میں ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک واقعہ بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ قوم طرح طرح کے گناہ، معصیتوں، منکرات میں مبتلا تھی. حق تعالی شانہ نے اس قوم پر عذاب نازل کرنے کا فیصلہ فرما لیا. چنانچہ حق تعالی شانہ نے فرشتوں کو حکم دیا، فلاں بستی والے گناہوں اور نافرمانیوں کے اندر مبتلا ہیں اور اس پر کمر باندھی ہوئی ہے، تم جا کر اس بستی کو الٹ دو، یعنی اوپر کا حصہ نیچے اور نیچے کا حصہ اوپر کر دو اور ان کو ہلاک کر دو. حضرت جبریل علیہ السلام نے عرض کیا، یا اللہ، آپ نے فلاں بستی کو الٹنے کا حکم دیا ہے اور اس میں کسی کا استثناء نہیں فرمایا، بلکہ پوری بستی کو تباہ کرنے کا حکم دیا ہے. حالانکہ میں جانتا ہوں کہ اس بستی میں ایک ایسا شخص بھی ہے جس نے ایک لمحے کے لیے بھی آپ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کی اور ساری عمر اس نے اطاعت عبادت کے اندر گزار دی ہے اور اس نے کوئی گناہ بھی نہیں کیا، تو کیا اس شخص کو بھی ہلاک کر دیں؟ حق تعالی شانہ نے فرمایا، ہاں، جاؤ اور پوری بستی کو ہی تباہ کر دو اور اس شخص کو بھی تباہ کر دو، اس لیے کہ وہ شخص اپنی ذات میں بڑے نیک کام کرتا رہا اور عبادت اور اطاعت میں مشغول رہا، لیکن کسی گناہ کو ہوتا ہوا دیکھ کر اس کے ماتھے پر کبھی شکن بھی نہیں آیا اور کسی گناہ کو برا بھی نہیں سمجھا، اور اس کا چہرہ ان گناہوں کو دیکھ کر کبھی نہیں بدلا، اور ان گناہوں کو روکنے کے لیے نہ تو اس نے کوئی کوشش کی، نہ تو کوئی اقدام کیا. لہٰذا اس شخص کو بھی اس کی قوم کے ساتھ تباہ کر دو. اس طرح حق تعالی شانہ نے اس آیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے یوں ایک دوسری آیت میں فرمایا، وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، سورہ انفال آیت نمبر 25. یعنی اس عذاب سے ڈرو جو صرف ان لوگوں پر نہیں آئے گا جو گناہ میں مبتلا ہیں، بلکہ وہ عذاب بے گناہوں کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لے گا. اسی لیے یہ لوگ بظاہر تو بے گناہ تھے، لیکن جو گناہ ہو رہے تھے ان کو روکنے کے لیے انہوں نے کوئی قدم نہیں اٹھایا، نہ زبان ہلائی، اور ان گناہوں کو ہوتا ہوا دیکھ کر ان کے چہرے پر شکن بھی نہیں آئی، اسی لیے ان پر بھی وہ عذاب نازل کر دو. بہرحال یہ امر بالمعروف کرنا، یعنی نیکی کی طرف بلانا اور برائی سے روکنا، بہت اہم فریضہ ہے جس سے ہم اور آپ غفلت میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ گناہ اور نافرمانیاں ہو رہی ہے اور بس اپنے آپ کو بچا کر فارغ ہو جاتے ہیں، دوسروں کو نصیحت نہیں کرتے اور ان گناہوں سے لوگوں کو بچانے کی فکر نہیں کرتے. تو میرے دوستو، اصل میں اس امت کو اسی بات کی کوشش و محنت کے لیے بھیجا گیا تھا کہ یہ خود گناہوں سے بچے، لوگوں کو گناہوں سے بچائے، یعنی امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرے اور اپنے ساتھ ساتھ امت محمدیہ کو بھی جنت میں لے جانے کی فکر کرے. امید ہے کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگرچہ پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں، ہماری اس ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں. ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے
ہمارے چینل کا وزٹ کریں۔ السلام علیکم۔